لوگوں نے کہا کہ بھئی اکیلے کیسے کہیں ہم تو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے ساتھ کوئی نہیں ہے فرمایا نہیں میں اکیلا نہیں ہوں مجھے جب اللہ سے باتیں کرنا ہوتی ہیں تو نماز پڑھنے کھڑا ہو جاتا ہوں اور جب اللہ کی باتیں سننا ہوتی ہیں تو قرآن لے کر بیٹھ جاتا ہوں لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے رہے پتیلا کھو سلا شمع بز میں ہدایت پیلا کھو سلا کتنے میں